حامدا ومصليا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. زاد سورة نحل 3-4 نمبر آیاتونه دي. مخکی دا اللہ دا وحدانیت بیانو چی لا الہ الا انا فاتقون، بل معبود نشتا علاوی الا انا مگر زیما فاتقون زمانا اویریوی. اس دا دی زینا دا اللہ دا وحدانیت دا توحید دا قدرت دا دلائل و بیان چی عبادت صرف ما کوئی معبود صرف ما منی زکا قدرت والا زیم ہر چما در کڑی دی او دا اللہ دا نعمتنو بیان شروع کی دا دے جائے. فرمائی خلق السماوات والارض، پیدا کری دی اللہ اسماننا والارض اوزمکا بالحق ٹھیک ٹھیک اللہ صحیح پیدا کری دی کنا چا نقصان پکی نشتا کنا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت بالحق داسی میں ٹھیک ٹھیک داسی صحیح انداز سر میں اللہ و اسماننا پیدا کری دی زمکی ہم کنا چی انسان فیریا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت تنشیل دائی دا اللہ پا دی تخلیق کنا ستفاوت کنا. هذا جمعات چچا اچ ولید کنا قبل یو انجینیر ورتراش اغب اوائی چی دا فیلری غلط جوڑی کڑی دی دا چتی غلط اچ ولید دا بیم دا سنو پکار دا سفکارو چنا چا اعتراض بور باندی اکڑی. لیکن دا اللہ تخلیق چکم دا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. او بندہ
न मेहरबान ज़ात तख्लीक के पैदाइश के तच नुकसान नशरा इस्ताए ते नशीले दाय कन और कतवाए चीज नुकसान रा उबासम कन नो दा गज़दा मैदान फरजिल बसर करतईन बार बार स्तरगी आसमान तरफ तदासी वाड़ा व उगोरा हल तरा मिन फतूर तो गोरे पदे आसमान की नुकसान ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير بیا بیا اگورکنا سترگی بدی ستریشکنا لیکن علاوی زما تخلیق با سنقصان را انباسے وبالحق خلق السماوات والأرض بالحق اسماننا زمکی میں پیدا کری دی بالحق مانا ٹھیک ٹھیک تمام کائنات میں ٹھیک ٹھیک پیدا کری دی بخل انداز سرکنا څوک اعتراض نشي کوي د کالجونو سکولونو مدارسو کې چې څو غنټې پڑھاو شي بیا وقفه وي کالج کې استاد الکانو ته पढ़ाई उकर साइंस उस्ताद कॉलेज के भी आदा साइंस उस्ताद जी भी आगा भी अडेर पगरा की आगा भी आदा साइंस उस्ताद जी भी आगा भी आप दुबुर चिदाशिद अल्लाह कानूर सरदासी ठोकरे की जी ये साइंस का उस्ताद है साइंस पढ़ाने वाला उस्ताद द साइंस उस्तादो बिल्कुल मुर्दल लाश जैसे था वक्फा की रावतई कॉलेज की द अम वना वाला द अम द वनी लांडे दा टेक वाचाओ अलकान और बाने रावंदी बस दे अखबल तकबुर की दालकानी सिफत बयानवी जी ये तो बहुत काबिल उस्ताद साइंस इसको बिल्कुल अजबर है याद है दे नोर ऊपर से दे नोर तकबुर की राह बस दासी गोरी गोरी द अमवना की अमुना लगी थी अमुना पाखदी दासी गोरी गोरी अलकानो तवाई यार ये मौसूल नहीं ये आम का जो दरख्ती और पल है इन दोनों के दरमियान कोई तवाजुन कोई मुनासबत नहीं है अलकान विल क्यों वली ये देख उस खुदाई पर की पैदा करी दी दगावना खुदाई दा हम पैदा करे तवाजुन इसलिए नहीं कि आम का जो दरख्ती ये तो बहुत बड़े है मजबूत है बड़े ऊंचे आम तो छोटे छोटे हैं इतने हैं अब
मेरा जो अकल ही, अकल और साइंस का तकाजा ये कि ये आम जो है ना ये तरबूज के पौधे में चाहिए था और तरबूज जो है वो आम के दरख्त में चाहिए था। आम तरबूज के पौधे में होना चाहिए था और तरबूज जो है वो आम में होना चाहिए था, क्योंकि दरख्त बड़ी है। अकल और साइंस का तकाजा है कि तरबूज ऊपर चाहिए था। अल्लाह खानो उस्ताद ने सही कहा, देख इतना माहिर है अकलियात में और साइंस में, पर तुक दी सोड़े सोड़े रावल चारा सोड़ा दी गंडम चढ़ा रहा है दी की मारगर आ गई बरद अम पवन की केनस्ते अम खुरी अग अम दवनी ने तालुक कट शो सर या गंजाओ त सही दरी उस्तादान स्कूल उस्तादान चुपड़ागान सर या गंजा पदे गंजा सर बांधे डज अमरा प्रियवत सर या नाजुको और सर निवी न रवान अश्वा अम हम पाश पाशो अलकान और तवेल उस्ताद जी सर सर ये अच्छी बात थी कि इधर तरबूज नहीं है, अगर वो तरबूज तेरे सर पर गिरता फिर हशर क्या हो। नौन में दाओ ची फरजिल बसर करतैन हल तरा मिन फतूर ब्या ब्या उगोर द खुदाई दे तखलीक के च नुकसान रा इस्ताए नशे कना ताला अला लोइदा बरतरदा अम्मा युशरिकून दगबुतानो वगैरह नच मुशरिकीन अल्लाह सर शरीकान जोड़वे दा अल्लाह शरीक त जरूरत निश्त कना अल्लाह द कायनातो खालिक द टोलो कायनातो तदबीर कौन के अल्लाह दा शरीक दे जरूरत निश्त कना खलक़ल इंसान खलक़ السماوات والأرض دا दलाइली उलवी दी अस्मानुनो दा बर दलाइल ज़मका दा अल्लाह पा कुदरत बांधी दलाइली सुफली दी लानी दलाइल उज़मका अस्मानुन में पैदा करो बे इंसान तमें रावस्ती दास्ता वजूद लोई नियामत स्ताला फारा और दास्ता वजूदम इंसान जमा पर वहदानियत बांधी दाल शिदयौ कतरी उबोन मित संग खुलाई पैदा खलक़ल इंसान पैदा को अला इंसान इंसान अला पैदा को उड़ान दिला पस शहीद उड़ान दिला पस शहीद मिन दाश खुदाई को नवे खलक़ल इंसान मिन ज़हबिन मिन फिज़्ज़तिन मिन याक़ूतिन दाश अला उन फरमाइल च इंसान में द सोना न पैदा को कना दसरो जरो न में पैदा को चांदी न में पैदा को हाँ याक़ूत मरजानो न में पैदा को दा अल्लाह उन फरमाइल बल्कि अल्लाह फरमाइल मिन नुत्फ़ा दयो कतरे मनी ओन में पैदा को चाह गंद शहीद कना दासी गंद दा कागयो कतरा नुत्फ़ा पदे तलिबान दासी के दे चाना कम शिनाला इंसान जोड़ खैदा दायो कतरा नुत्फ़ा दी पदे तलि दासी के खोदा चा इंसान तो आया चिदा
داسی اچھا کنا زبتا تا 10,000 روپے درکڑم دا اچھا کنا 10,000 روپے درکم دا اچھا کنا جگڑا بدر سر اکڑی کنا حملہ در بانی اکڑی کنا چی دا گھنٹا دا نجسنت با چی پجامو بانی یا جسم اولگی گی وینزل یا واجب دی او تو اسمات مرا وائی چی دا یو قطرہ نطفہ چی دا اچھتا تا تا بزا 10,000 روپے درک مرا تی اس وچھتا تا تا بزا 20,000 درک ناغا تیار دنتا تیار اس دا یو قطرہ نطفہ دا دا دین خدای تا تا زوی درک لوریا درک چی پیدا شو پیدایش سرا دا خپل زوی دا لور پا مخ یخکولوی پا تندی یخکولوی پا مڑی گی نا پا خکولولو باندی چان سر دی تینی ولید انو تپین دی چان ساتو چی دا گنتا دا نجس دا اس ازوی چی خدای در کو دغه قطره نه یا لور درکړه هغه بار بار علی په مړی کولوي کودی په ځانګو کې ور باندې سملی دا ولی الته دی نفرت نه کېدی دلته په مړی کې نه الته درته پیسې ملاوي دي چې دا اوچټه تا غصہ کی رالی جاگڑا دکڑا اس پخپل خوخی خکولوی چی سمری خکولوی تمرا مزہ درکی دا انقلاب دی نطبہ کی چار آوست دا لائی مار آوست گورا خلق الانسان من نطفہ انسان علا پیدا کو دیو قطرے دا نطبینا دا اوبونا دا منیونا بیمی سنگ جوڑ کری دا سمی جوڑ کری چی دی کائناتو کی دا یو شی پا پیدایش پا جوڑ پا قد و قامت پا حسن خدای قسم ندا خوڑ دی صرف دا انسان پا حسن علا چو قسم ندا خوڑ چلو والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين اللہ پا انذر میں دی قسم میں پا زیتون میں دی قسم میں ہاں کوئی ترغر باند میں دی قسم میں محبوب استا پا دی خلق کا خار مکہ مکرمہ میں دی قسم میں کنا دا قسمونو ضرورت نشتا خوبیام علاویز قسمنا خرم انسانا ستال پارا تاکیدن چی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم انسان تما بڑی خلی شکل لیر خلی اڈان چکی پیدا کرے پچلوریو می نئی روان کڑای کنا دا غوامیخی اخ پشان رستمی دو گزل کین دا در پسی زورند کڑی کنا دا گلابی بکری پشان نیم گز غوگون من دی در پسی زورند کڑی کنا بلکہ بڑیر خلی شکل کی من تا پیدا کڑای کنا خلق الانسان من نطفہ انسان علا پیدا کو دا نطفینا اس انسان دمرنا شکر دکنا
دمرا نمک حرامی دا کنا دا مشرک انسان دمرا حرامی دا دمرا نمک حرامی دا فإذا هو خصيم مبين اچانک دا انسان چی دا دی بیا خکار جگڑالو دا کنا جگڑی کڑی کنا زما ذات کی او زما صفاتو کی زما قدرت کی جگڑی کڑی دا انسان بیا وائی کنا چیز کلا مڑ شما بیا می څوک را ژوندی کولی نشي کنه نه جنت شته نه دوزخ شته نه قیامت شته دا انسان وای دا مشرک انسان چې من یحیی العظام وهي رمیم ویدا چې زمن شما قبر تلان شما او اړو کې می بیا بوسیده شي زر زر شي کنه دا به بیا څوک را ژوندي کوي کنه هیهات هیهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين وإذا دير لري خبر دا څوک بیا را ژوندي کولی شي دا زه منم الله دا کار بیا نشي کړی کنه اولم ير الإنسان والإنسان تنگوری بلکہ تگوری اول تچرتے مخی تچرتے اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين ولتنبر انسان بلکی تگوری چی مخی تا یو قطر نطفه ویکن دا یو قطر نطفه نچا جوڑ کڑی چی مرشه بیا خاورشه اڈوکشه زر زرشه بیا دی راجوندی کولیشم بیا دی جوڑ ولیشم کنا وضرب لنا مثلا ونسی خلقا اللہ ویزما وړاندې زما شان کې بیا مثالونه بیانوي امخ کې خپل پیدایش هیر ده وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم زما شان کې ها مثالنا بیانوی چون چرا کڑی چمڑا دابو بوسیدا ذرا ذرا اڑو کی بیا څوک را ژوندي کوي امخ کی خپل پیدایش هیر دا محبوبه تورته وایا قل يحييها الذي انشأها اول مره وهو بكل خلق عليم ما بورت وایا چې هغه ذات به بیا راژوندي کوي هغه ذات به بیا دا زر زر اړو کې دا خاورې سره غونډې کړي کنه بیا به راژوندي کړي کنه چا چې اول دا پیدا کړي دي کنه واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين